السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله حرم شریف میں خوبصورت منظر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. ما شاء الله سبسکرائب بھی کرو اور آگے شیئر بھی کرو. ما شاء الله بہت خوبصورت منظر ہے. اور مغرب اذان کے لیے تھوڑا ٹائم باقی ہے. ما شاء الله یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. ماشاءاللہ اور بہت ہی خوبصورت منظر ہے. ہم لوگ آپ کو ایسا ایسا دکھائیں گے.